اراده یار ہے دار السلام یا خواجہ تجلیاں ہیں نہیں صبح و شام یا خواجہ نہ فکر میں نہ غم جام تیرے مستوں کو اور تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا خواجہ تیرے گدا ہیں گناہگار و متقی دونوں برے بھلوں پر سبھی پہ تیرا فیض عام یا خواجہ یا حضور مولا غریب نواز آپ لاج رکھنے والے آپ ناز اٹھانے والے ہیں غریب نواز کرم شامل حال فرمائیے آپ نگاہ کرم فرمائی جتنے غلامان غلاموں نے آپ کی بارگاہ میں سلام و قدم بوسی حاضری پیش کرنے کو کہا ان سب کی جانب سے آپ کی بارگاہ میں سلام و قدم بوسی پیش کرتا ہوں حضور قبول بارگاہ فرمائیے سب کو اپنے دامن پاک کے سہے میں اپنی حفاظت میں رکھیے جو قرضدار ہیں ان کو قرضداری سے نجات عطا فرمائیے مولا مولا پنجتن پاک کے صدقے ازغیب سے عطا فرمائیے رزق کشائی فرمائیے حاجت روائی فرمائیے ازغیب سے عطا فرمائیے مولا پنجتن پاک کا صدقہ عطا فرمائیے اللہ رب العالمین کے خزانے سے عطا فرمائیے حضور جھولیاں بھر دیجیے مولا سب کے رزق میں روزی روزگار میں خوب برکتیں نعمتیں عطا فرمائیے کاروبار میں خوب کامیابی و کامرانی عطا فرمائیے حضور رحم کرم فرمائیے ازغیب سے عطا فرمائیے جو قرضدار ہیں ان کو قرضداری سے نجات عطا فرمائیے مولا جنہ اولاد ان کو نیک و صالح اولاد عطا فرمائیے جن کے گھر میں جوان بچے بچیاں ہیں ان کے ماں باپ کو ان کے والدین کو ان کے فرائض سے ادائیگی کی توفیق عطا فرمائیے جنہ اولاد ہیں ان کو نیک و صالح اولاد عطا فرمائیے بگردہ بے بلا افتاد عامیہ مصطفیٰ دستے بہر غم گرفتارم ملی مرتضیٰ دستے زہر والے شب معراج دانی سمجد اللہ چرا دستم نگیری یا علی بہر خدا دستے بگردہ بے بلا افتاد اکشتی ضعیفان و شکستہ رات پشتی بہاک کے خواجہ عثمان ہر بنی مدد کنیا معین الدین چشتی غریب نواز نادے علی ان مظہر الجائب تجدی اون القاف نوائب کل ہم من و غم من سید جلید عظمت کا یا اللہ بنبوت کا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و بلائے کا یا علی و ادرکنی علیہ السلام دی خمسۃ فی بیا ہر الوبا الحاطمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ و ابن عما والما فاطمۃ الزہرا سلام علیہ شاہ مردان شیر اجزا قوت پروردگار لا فتح لا علی لا سیف لا ذوالفقار اللہ کے محبوب کی تربت کا تصدق شہان شہدا کی عظمت کا تصدق اپنے دروازے سے اپنے قدموں سے اپنی چوکٹ سے نعمتیں بخش دیجیے بخش عالم آپ کا دربار ہے ہو کرم لطف حاضرینوں پر ہے لقب آپ کا عطائے رسول طریقہ ہے کریمی کا نبھانا اپنے چاکر کو مولا غریب نواز نبھانا اپنے چاکر کو غریب نواز کرم کرم کے تم آلے رسول ہو خواجہ یہ التجاء غریبہ قبول ہو خواجہ علاج کی نہیں حاجت دلوں جگر کے لیے بس ایک نظر ہی کافی ہے عمر بھر کے لیے رحم کے لیے کرم کے لیے عطا کے لیے مولا دلوں کے حال بہتر جانتے ہیں آپ ہی لاج رکھنے والے ہیں آپ ہی ناز اٹھانے والے ہیں حضور رحم کرم مولا فضل فرمائیے رحم رحم کرم مولا عطا سب کو سلامت و آباد رکھی حضور رحم کرم مولا فضل فرمائیے شاہ مردان شیر اجزا قوت پروردگار لا فتح لا علی لا سیف لا ذوالفقار ہر قیامت بردرت خالی نہ رفت گرچہ خالی بود از روز است یا رب حق کے سید کونین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ عطا فرمائیے رحم کرم فرمائیے یا معین احمد مرسل کی رسالت کے لیے یا معین حیدر و صفدر کی ولایت کے لیے یا معین ماں خاتون قیامت کی چادر پاک کے لیے یا معین شبر و شبیر کی عظمت کے لیے دل کے ہر ایک داغ کو پھول بنا دو خواجہ میری فریاد کو مقبول بنا دو خواجہ پنجتن کے لیے آپ جگر گوشۂ رسول ہو خواجہ آپ آل نبی اولاد علی ہو مولا غریب نواز رحم کرم فضل فرمائیے سب غلامان غلاموں کی حاضری کو قبول فرمائیے سب پر نگاہ کرم فرمائیے غریب نواز مگردہ بے بلا افتاد اکشتی ضعیفان و شکستہ رات و پشتی بہاک کے خواجہ عثمان ہر بنی مدد کنیا معین الدین چشتی غریب نواز مدد کنیا معین الدین چشتی غریب نواز کرم مولا غریب نواز مولا غریب نواز